बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, कोई ना कोई खिचड़ी तो पक रही है और इस्लामाबाद से ऐसी खबरें आ रही हैं कि एस्टेब्लिशमेंट और मौजूदा हुकूमत के बीच में पसे पर्दा कुछ ऐसे मामला चल रहे हैं जो दोनों के लिए थोड़ी मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। इसकी वजह क्या हो सकती है, अभी हम स्पेकुलेशंस कर सकते हैं या अंदाजे लगा सकते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ हो रहा है। आमिर मतीन साहब ने ऐसी बात की है, ख्वाजा आसिफ साहब के इस्तीफ़े के हवाले से खबर मार्केट के अंदर आई। गो के ख्वाजा साहब ने उसकी तरदीद की, उसके एक हिस्से की तरदीद की। पूरी खबर के बारे में ख्वाजा साहब ने कोई ख़ास बात की नहीं, लेकिन वहाँ एक ADCR गिरफ्तार हुआ है जो RO था, यानी जिसने इलेक्शन करवाया था सियालकोट में, और उसकी गिरफ्तारी के बाद बड़ी परेशानी है दो वज़रा को ख़ास तौर पे जिनका ताल्लुक़ सियालकोट से है। तो मुश्किलात तो उनके लिए बड़ी हैं। दूसरी जानिब एस्टेब्लिशमेंट ये शो करना चाहती है या ऐसा कुछ जाहिर कर रही है जैसे उन्हें करप्शन पे बड़ी तशवीश है और वो करप्शन को रोकना चाहते हैं, और इसी तरह कुछ लोगों को स्क्रू किया जा रहा है, टाइट किया जा रहा है। जिन लोगों को टाइट किया जा रहा है उनमें कुछ का ताल्लुक हुकूमती जमातों से या हुकूमत के साथ उनके ताल्लुकात हैं। दूसरी जानिब जो हुकूमत के लोग हैं वो कुछ ऐसे जुमले और बातें कर रहे हैं जिससे एस्टेब्लिशमेंट टारगेट हो रही है। मिसाल के तौर पे थोड़े दिन पहले तक हमारे कुछ वफाकी वज़रा हैं, वो अब्राहम अकॉर्ड की बात करते थे और बार बार इसकी बात करते थे। अब्राहम अकॉर्ड का मतलब ये है कि इसराइल को तस्लीम करने का मामला, तो वो ये कहते थे इसके ऊपर में गौर करना चाहिए, इस बारे में बात करनी चाहिए। ख्वाजा आसिफ, राना सनाउल्लाह ये लोग कहते थे, लेकिन अब बड़ा कैटेगोरिकल स्टेटमेंट आ रहा है जिसमें एक ख़ास तौर पर स्टेटमेंट राना सनाउल्लाह साहब का है कि ये सोचा भी नहीं जा सकता कि इसराइल को तस्लीम किया जाए। यानी राना सनाउल्लाह ने कहा कि इसराइल को तस्लीम करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। थोड़े दिन पहले ये अब्राहम अकॉर्ड की बात कर रहे थे, तो वो बातें तो एस्टेब्लिशमेंट को बहुत पसंद आ रही होगी, क्योंकि बाजवा साहब के दौर से एस्टेब्लिशमेंट की टॉप लीडरशिप ये फैसला कर रही थी कि इसराइल के बारे में पाकिस्तान में डिस्कशन की जाए और कोई रास्ता निकाला जाए कि चीज़ें डिफरेंट तरीके से हो जाए। और वो ये कहते थे मीडिया वालों को, जाएँ जाके आप इसको मीडिया में डिस्कस करें, लेकिन मीडिया ने कोई इसको ख़ास घास डाली नहीं। अपने तौर पे उन्होंने कुछ लोगों को ये कहा था। अच्छा, अब इसमें जो है वो मामला ये है कि शायद कोई रुकावट पैदा हो गई है या कोई कानूनी रुकावट है, क्योंकि मेरे कुछ दोस्त हैं इस्लामाबाद में, उन्होंने कहा कि मौजूदा जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब हैं, इनकी मुद्दत मुलाजमत 3 साल है, और अगर इन्होंने 5 साल वाला फ़ायदा उठाना है तो उसके लिए हुकूमत को कुछ कानूनी इक़दाम करने होंगे, फिर ये 5 साल वाली ऑफ़र से फ़ायदा उठा सकेंगे। अब हुकूमत वो इकदाम करती है या नहीं करती, शायद वहां पे जाके मामला अड़ गया है। नॉर्मली एस्टेब्लिशमेंट की और हुकूमत की लड़ाई जो है वो आर्मी चीफ की एक्सटेंशन पे होती है। ज़्यादातर जो लड़ाई होती है वो आर्मी चीफ की एक्सटेंशन पे होती है। जैसी एक आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत पूरी होने लगती है तो वो साल लड़ाइयों का साल होता है। उस साल जो है वो कोशिश की जाती है कि हुकूमत को दबा लिया जाए, ब्लैकमेल किया जाए, ताकि हुकूमत से अपना काम करवाया जा सके। बाजवा साहब भी यही करते करते रुखसत हो गए। एक दफ़ा तो कामयाब हो गए, दूसरी मरतबा वो रुखसत हो गए और आसिम मुनीर साहब आ गए। अब आसिम मुनीर साहब के भी 3 साल मुकम्मल होने वाले हैं, तो क्या नवाज शरीफ, क्योंकि सवाल आता है नवाज शरीफ पे, क्या नवाज शरीफ ये चाहेंगे कि आसिम मुनीर साहब को एक मरतबा फिर आर्मी चीफ के लिए कंटिन्यू करवाया जाए? अब वजह यह है कि नवाज शरीफ साहब ये समझते हैं या उनके करीबी साथी ये समझते हैं कि मियाँ साहब के साथ ज्यादती हुई है, और वो ये कहते हैं हमें तो बुलाया गया था कबूतर उड़ाने के लिए, फिर हमारे तोते उड़ा दिए गए। मियाँ साहब को तो बनना था वज़ीर आज़म, उन्होंने तो अखबारों में इश्तिहार छपवा दिए थे कि मैं वज़ीर आज़म हूँ पाकिस्तान का, लेकिन फिर उन्हें मिला क्या? भाई बन गया वज़ीर आज़म जो उनकी बात नहीं सुनता और मफामत पे चलता है, जबकि बेटी को बना दिया गया वज़ीर आला, जिसने मियाँ नवाज शरीफ साहब की सियासत को तबाह करके रख दिया। अब इस वक्त मियाँ साहब अवाम का सामना नहीं कर सकते। जिस आदमी का सारी ज़िंदगी तोती बोलता हो, यानी जिस आदमी की बड़ी ठीक ठाक शोहरत हो पाकिस्तान में और पाकिस्तान के बाहर, या मुझे ओवरसीज़ पाकिस्तानी मिलते हैं, वो कहते हैं जी हम नवाज शरीफ की एक झलक के लिए तरसा करते थे। एक दौर था, नवाज शरीफ ने एक दौर में जब कहा कर्ज उतारो मुल्क संवारो, तो हमने अपने पूरे पूरे महीने की तनख्वाहें दे दी थी, और नवाज शरीफ को बहुत इस्तकबाल मिलता था बरतानिया में, यूरोप में। लेकिन अब ओवरसीज़ पाकिस्तानी मियाँ साहब को बिल्कुल पसंद नहीं करते, हत्ता कि मियाँ साहब उनका सामना भी नहीं कर पाते, तो उनकी सियासत हो गई बर्बाद। और उसके बदले में मिला क्या? बेटी को वज़ीर आला बना दिया और भाई को वज़ीर आज़म बना दिया, और दोनों ही बेइख्तियार हैं। एक SP का भी ट्रांसफ़र पोस्टिंग दोनों नहीं कर सकते, ये उनके हालात हैं।
تو اب کیا نواز شریف صاحب یہ چاہیں گے کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کنٹینیو کرے یا آرمی چیف کو ایکسٹینشن 2 سال والی ملے؟ یہ بھی معاملہ ہو سکتا ہے. اور کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ کے منظور نظر کچھ وزراء ہیں ان کو جو حکومتی وزراء ہیں ان کے بیچ میں ایک تناؤ پیدا ہو گیا ہے، اور اب جو اسٹیبلشمنٹ کے منظور نظر وزراء ہیں وہ کھٹکنا شروع ہو گئے ہیں حکومتی وزراء کو، کیونکہ حکومتی وزراء کو 2/3 اکثریت ملنے کے بعد وہ کافی توانا محسوس کر رہے ہیں اور انہیں لگتا ہے کہ اب انہیں بلیک میل نہیں کیا جا سکتا. لہذا یہ ایک چیز ہو رہی ہے. اگر کسی کو ابھی بھی یہ غلط فہمی ہے نا کہ اسٹیبلشمنٹ کو پرابلم ہے کرپشن سے، تو یہ غلط فہمی دور کرنے کے لیے میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں. دیکھیں اس وقت 2 بہت بڑے سکینڈل پاکستان میں ہیں. ایک چینی مافیا کا سکینڈل ہے، بہت بڑا سکینڈل ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ کو تھوڑا سا بھی کرپشن سے پرابلم ہوتا تو وہ اس سکینڈل کی طرف توجہ کرتے، جہاں اربوں روپیہ عوام کی جیب سے ابھی اس وقت نکالا جا رہا ہے اور لگاتار نکالا جا رہا ہے. تو اس پہ ان کی بالکل توجہ نہیں ہے، اور میں آپ کو بتاؤں یہ ان کا کام بھی نہیں ہے. ان کا کیا لینا دینا نیب کے ساتھ، اینٹی کرپشن کے ساتھ، FIA کے ساتھ، احتساب کے ساتھ. یہ تو زبردستی پاکستانی انٹیلیجنس ایجنسیز نے اسٹیبلشمنٹ کے زیر سایہ ان چیزوں پہ کنٹرول کیا ہوا ہے. ان اداروں کو آزاد ہونا چاہیے اور یہ آزادی کے ساتھ احتساب کریں تو وہ بہتر ہے. لیکن پھر بھی میں آپ کو یہ کہوں گا کہ اگر کوئی ڈرامہ آپ کے سامنے کرے کہ موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کرپشن کے بہت خلاف ہے، تو آپ نے سمپل ان کے سامنے یہ چینی والا سکینڈل رکھ دینا کہ جناب یہ چینی والا سکینڈل ہے، اس پہ بتا دیں آپ کہ اسٹیبلشمنٹ نے کیا کیا. دوسرا گندم کا ایک بڑا خوفناک سکینڈل ہے اربوں روپے کا، یہ انوار اللہ کاکڑ صاحب اس پہ کیا کیا. پھر یہ ایک رپورٹ ہے جو ہمارے بڑے اچھے جرنلسٹ ہیں ثناء اللہ صاحب، انہوں نے یہ رپورٹ دی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ آصف علی زرداری اور نواز شریف نے اور یوسف رضا گیلانی نے تو پہلے ہی توشہ خانہ کا مال دھڑلے سے لوٹ لیا تھا، لیکن انوار الحق کاکڑ نے نگران وزیر اعظم کے آخری دنوں میں حد ہی کر دی. کابینہ ڈویژن سے 2 بلٹ پروف گاڑیاں انہوں نے اٹھا لی، خود ہی منظوری دی اور ڈٹائی سے اب کہتے ہیں کہ ہاں میں استعمال کر رہا ہوں. تو انوار الحق کاکڑ کے اوپر یہ اس معاملے کو اٹھا لیں. مریم نواز کا 10 کھرب والا معاملہ بھی ہے، 10 کھرب کی ہیر پھیر رپورٹ ہوئی ہے اور باقاعدہ سرکاری سطح پہ رپورٹ ہوئی ہے، وہ معاملہ اٹھا لیں. تو کل ملا کے بات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو کرپشن سے کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے، اور جو یہ سوسائٹیاں قبضے وبضے کرتی ہیں اس سے بھی کوئی پرابلم نہیں ہے. میں ثابت کر دیتا ہوں. اگر اسٹیبلشمنٹ کو قبضے سے پرابلم ہوتا تو کیا DHA لوگوں کی زمینوں پر قبضے کر رہا ہوتا؟ گجرانوالہ سے بے شمار مناظر میرے پاس موجود ہیں. شاہد اسلم صاحب کی پوری ایک رپورٹ موجود ہے اور اس میں پورا بتایا گیا ہے، اور اس کے علاوہ میں نے خود اس کو 2-3 دفعہ رپورٹ کیا ہے. وہاں گجرانوالہ کے جو راہوالی کے لوگ ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ ان کے دیہاتوں کو کس طریقے سے زرعی زمینوں کو DHA کے لوگ چھین رہے ہیں، کیونکہ وہ مین بلی وارڈ میں آ رہا ہے، بیچ کا ایک ایریا ہے، اور یہ صدیوں پرانے دیہات ہیں، بہت پرانے تاریخی نوعیت کے. اب ان سے وہ دیہات، ان کی زمینیں چھینی جا رہی ہیں، ان کے ڈیرے مسمار کیے جا رہے ہیں، وہاں پولیس کی بھاری نفری لے جائی جاتی ہے. وہ جو لوگ پولیس کو جا کر درخواست دیتے ہیں کہ ہماری زمینوں پر DHA قبضے کر رہا ہے ان کو روکے، انہی کے خلاف DHA پرچے کروا دیتا ہے بعد میں. وہ بیچارے لوگ گرفتار ہوتے ہیں، ویڈیوز بنا بنا کے بتاتے ہیں کہ یار ہماری زمینیں چھین رہے ہیں، ہمارا روزگار چھین رہے ہیں، صدیوں سے ہمارے آباء و اجداد یہاں پہ زرعی زمینوں کے اوپر یہاں پہ زراعت کرتے آئے ہیں، فصلیں اگاتے آئے ہیں، ہم کسان ہیں، ہم سے ہمارا سب کچھ چھینا جا رہا ہے اور اونے پونے لیا جا رہا ہے. یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ 1 کروڑ والی جگہ 20 لاکھ میں لیتے ہیں ہم سے، اور یہاں پہ کمرشل ایریاز بنائیں گے، خود بنائیں گے یہاں سے اربوں روپے، اور ہمیں کچھ بھی نہیں دیتے. یہ بھی وہ کسان بات کرتے ہیں. تو اگر قبضہ گروپ سے نفرت ہوتی اسٹیبلشمنٹ کو تو DHA قبضے نہ کرتا، نمبر 1. نمبر 2، اگر کرپشن سے نفرت ہوتی ہے اسٹیبلشمنٹ کو تو ان کی ناک کے نیچے، کیونکہ ابھی حکومت وہی کر رہے ہیں نا، یہ چینی سکینڈل، یہ گندم سکینڈل، یہ 10 کھرب کا سکینڈل، یہ سارے سکینڈل ابھی نہ آئے ہوئے ہوتے، بلکہ یہ سکینڈل پکڑے جا چکے ہوتے، ابھی تک بندے اندر ہوتے. تو یہ صرف آپ کو دکھاوا کرنے کے لیے چیزیں ہیں، ان کا حقیقت سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے. اب مثال کے طور پہ آپ یہ دیکھیں نا کہ عاصم منیر صاحب کے آپ تعلقات دیکھ لیں ان لوگوں کے ساتھ جن پہ کرپشن کے کیسز رہے ہیں. زرداری صاحب اور شریف خاندان کو کیسے NRO ملا ہے، اور عاصم منیر صاحب جو عمرہ کر رہے تھے وہ دائیں بائیں آپ دیکھیں نا کون لوگ کھڑے تھے. یہ وہی لوگ کھڑے ہیں جن کے اوپر کرپشن کے کیسز ہیں اور جو ثابت نہیں کر پائے اور ان کو NRO لینا پڑا. ان میں ایک شخص تو وہ ہے جو سعودی عرب کی سرزمین کے اوپر ایک جج کو لے کر بیٹھا ہوا تھا حرم کے اندر اور اس کے ساتھ وعدے وعید کر رہا تھا،
اور وہ جج نے بعد میں بتایا کہ اس کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا تھا کہ وہ فیصلہ اس خاندان کی مرضی کے مطابق دے. اس خاندان کو اسی لیے سسیلین مافیا عدالت نے کہا تھا, گاڈ فادر عدالت نے کہا تھا. بہرحال یہ کوئی دلچسپی اسٹیبلشمنٹ کو نہیں ہے اس بارے میں کہ وہ کرپشن کو پکڑیں. معاملہ صرف ایک ہی ہے کہ دباؤ بڑھانا ہے دونوں طرف سے لوگوں نے, تاکہ نوکری والا معاملہ جو ہے وہ چلتا رہے. اب ایک خبر جو ہے نا زاہد گشکوری صاحب نے دی ہے, یہ امپورٹنٹ ہے, میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. اس کا تعلق خیبر پختونخوا میں کوہستان سکینڈل ہے اس سے لے کر ہے. یہ کہتے ہیں جی کہ 40 ارب روپے کے کوہستان سکینڈل میں ایک بڑی پیش رفت ہو گئی ہے. اس میں 56 کمپنیاں اور افراد ملوث ہیں جن کے 100 اکاؤنٹ میں 36 ارب روپے کی ٹرانزیکشن سامنے آئی ہے. ایک ٹرک ڈرائیور کے اکاؤنٹ میں 16 ارب روپے کی ٹرانزیکشن ہوئی ہے. ڈرائیوروں کے چپڑاسیوں کے اکاؤنٹوں میں ہم نے پہلے بھی سنا ہے کہ پیسہ آتا رہا ہے. مقصود چپڑاسی آپ کو یاد ہوگا دبئی میں مر گیا, اس کے اکاؤنٹ میں اربوں روپیہ تھا اور شریف خاندان کا چپڑاسی تھا وہ. اسی طرح اب ایک ٹرک ڈرائیور کے بارے میں پتا چل رہا ہے کہ 16 ارب روپے کی ٹرانزیکشن ہوئی ہے. اسلام آباد اور دیگر 7 بڑے شہروں میں بڑی بڑی پراپرٹیز کی قیمت 66 ارب روپے ہے. اور اس کے علاوہ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ٹھیکیدار بھی شامل ہیں, بینک افسران بھی شامل ہیں, حکومتی افسران بھی شامل ہیں, سابق وزیر اور ایک سابق رکن پارلیمنٹ بھی اس کے اندر شامل ہے. نیب نے اس سلسلے میں 7 افسران کو گرفتار بھی کر لیا ہے. لگژری گاڑیاں بھی برآمد کر لی ہیں جن کی تعداد 88 ہے. تحقیقات ہو رہی ہیں اور یہ دعویٰ کیا گیا زاہد گشکوری کی جانب سے کہ اس تحقیقات میں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور اور سابق وزیر اعلیٰ کی طرف بھی یہ تحقیقات بڑھ رہی ہیں. یعنی محمود خان اور علی امین گنڈاپور کی طرف یہ تحقیقات بڑھ رہی ہیں. یہ دعویٰ کیا زاہد گشکوری صاحب نے اپنی خبر میں. اب ناظرین ایک اور چیز جس کو پاکستان کا میڈیا ڈسکس نہیں کر رہا اور وہ خبر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ خبر ہے سیالکوٹ میں گرفتار ہونے والے ADCR کے بارے میں, ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو محمد اقبال. ان کی گرفتاری کے بعد کچھ انکشافات سامنے آئے ہیں. پولیس نے ایک مرتبہ پھر ان کا ریمانڈ لے لیا. اگر تو خواجہ آصف صاحب کوئی دباؤ ڈال رہے تھے تو وہ دباؤ کام نہیں آیا. پولیس تفتیش میں کچھ انکشافات ہوئے ہیں. اس میں ڈپٹی کمشنر ریونیو نے یہ کروڑوں روپے کی جائیداد کا اعتراف کر لیا. یہ وہ بندہ ہے جو RO تھا, یعنی یہ آدمی ریٹرننگ آفیسر تھا سیالکوٹ کے الیکشن کا, اور جیسا وہ الیکشن ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. ریحانہ ڈار صاحبہ کا الیکشن دیکھ لیں, باقی الیکشن دیکھ لیں, سارے آپ کے سامنے کہ سیالکوٹ میں ہوا کیا ہے. اب جناب ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو سیالکوٹ کا لینڈ کروزر سمیت متعدد پلاٹس ہونے کا اعتراف, کہ پلاٹ بھی ہے میرے پاس, لینڈ کروزر بھی ہے میرے پاس, سرکاری ملازم کے پاس کہاں سے آ گئی. یعنی مجھے حیرت ہوتی ہے کہ ہمارے ایک جس آدمی کی مہینے کی انکم 1 کروڑ روپیہ بھی ہو وہ ایسی زندگی نہیں گزارتا جیسی زندگی یہ بیوروکریٹ گزارتے ہیں جن کی چند لاکھ روپے تنخواہ ہوتی ہے, 2 لاکھ 1.5 لاکھ, میکسیمم 2.5 لاکھ ہو جائے گی تنخواہ, بہت سارا کچھ ملا بھی دیں تو. لیکن یہ ایسی زندگی گزارتے ہیں. اتنے پیسوں میں تو آپ کبھی لینڈ کروزر خرید نہیں سکتے, تو اتنے سارے پلاٹ بھی لے لیتے ہیں, لینڈ کروزر بھی لے لیتے ہیں, پراپرٹیز بھی ہو جاتی ہیں. اس کے کمرشل پلاٹ بھی نکل آئے ہیں, دو فائلیں اس کی نکل آئیں کمرشل پلاٹ کی. اور وہ کہہ رہے ہیں جی ابھی اس سے 4 کروڑ 91 لاکھ 50,000 روپے کی مزید برآمدگی ہم نے کرنی ہے. تو اس کا ریمانڈ انہوں نے لے لیا محمد اقبال کا. اس آدمی کو جوڑا جاتا ہے مختلف خبروں کے مطابق خواجہ آصف صاحب کے ساتھ کہ یہ وہاں جا کے معاملہ جڑتا ہے, اور خواجہ آصف صاحب کو اس معاملے پہ بہت تکلیف ہے یا انہیں برا لگتا ہے. اب ناظرین میں DHA کی بات کر رہا تھا تو ایک چیز میں آپ کو اور بتاتا ہوں کہ ملتان میں جب DHA کی پلاٹنگ ہو رہی تھی تو بہت سارے آموں کے پیڑ یا باغات کاٹ دیے گئے تھے. یہ بڑا افسوسناک واقعہ تھا. جن لوگوں کو یہ ٹھیکہ ملا تھا جو کاٹ رہے تھے انہوں نے میرے ساتھ یہ انفارمیشن شیئر کی تھی اور مجھے بڑی تکلیف ہوئی تھی, کیونکہ میں درخت لگانے کا کام کرتا ہوں. میں ہر سال پنجاب میں خیبر پختونخوا میں دوستوں کے ساتھ مل کر ہم بہت سارے درخت لگاتے ہیں, ڈونیٹ بھی کرتے ہیں. اور مجھے اس بات کا آئیڈیا ہے کہ جتنے پاکستان میں آپ درخت لگائیں گے اتنے کم ہیں. آپ کو ہر حال میں پاکستان کو ہرا بھرا کرنا ہے, ورنہ ایک بہت بڑی مصیبت آپ کے سر پہ کھڑی ہے اور آپ تباہی کے دہانے پہ ہیں جو کلائمیٹ چینج کا مسئلہ ہے. تو اس میں اس کو روکنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ میکسیمم پلانٹیشن کریں. ایک طریقہ یہ ہے, باقی اور بھی بہت سارے ملٹیپل ریزنز ہیں جن پہ پاکستان کو کام کرنا ہوگا. لیکن آپ ایک چیز پہ غور کریں نا کہ DHA کو کبھی کسی نے کوئی احتساب کیا نہیں. کراچی سے لے کر خیبر تک جتنے بھی DHA ہیں یہ استثناء ہے, ان کو کوئی نہیں پوچھتا. باقی سوسائٹیز کو پوچھتے ہیں. ابھی کوئی 100 کے قریب سوسائٹیز کی لسٹیں آ گئی ہیں کہ یہ کام ٹھیک سے نہیں کر رہے یا یہ غیر قانونی طور پہ سوسائٹیز بنی ہوئی ہیں, لیکن DHA اس کو کوئی نہیں پوچھتا, کیونکہ
इनके ऊपर एस्टेब्लिशमेंट का हाथ होता है। नाज़रीन, चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की अहलिया को चीफ कलेक्टर कस्टम्स बना दिया गया है। और इम्पॉर्टेंट खबर है और मज़ेदार खबर यह है कि इनको नवाजा जाता है, बार बार नवाजा जाता है। और नवाजे जाने की वजह हम सब समझते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने काम ही बहुत किया है, मदद ही बहुत की है, और उनकी मदद के नतीजे में जो है वो उन्हें खुश भी रखा जाता है। और उनके हवाले से कुछ कंट्रोवर्सीज थी, लेकिन इसके बावजूद कभी भी कोई इंक्वायरी या कोई ऐसी चीज़ हमारे सामने नहीं आई और वो बड़ी मशहूर हुई कंट्रोवर्सी, लेकिन मौजें लगी हुई हैं क्योंकि इन्होंने बड़ी सहूलत कारी की है इलेक्शंस को लेकर, धांधली को लेकर, और जो एस्टेब्लिशमेंट ने चाहा इन्होंने ये कर दिया। राणा सनाउल्लाह साहब ने इमरान खान साहब को एक मशवरा दिया। इस मशवरे को भी आप एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के दरमियान जो हल्की फुल्की इस वक्त चल रही है नूरा कुश्ती, मैं नूरा कुश्ती इसलिए कह रहा हूँ, ये ख़त्म हो जाएगी थोड़े अरसे में। एक दूसरे को ये आंखें दिखा रहे हैं अपने अपने काम निकाल के, ये फिर शेर व शक्कर हो जाएंगे, आपस में गले मिल जाएंगे, इकट्ठे हो जाएंगे, क्योंकि इनके मफादात इकट्ठे हैं। मफादात इनको फिर इकट्ठा कर देंगे और इनका सबसे बड़ा मफाद ये है कि इमरान खान से बचो, जैसे भी हो सकता है। तो राणा सनाउल्लाह साहब ने इसी ज़ुमरे में इमरान खान साहब को एक मशवरा दिया है। राणा सनाउल्लाह साहब का कहना है कि इमरान खान ने सियासी रास्ता निकालना है तो उन्हें सियासी जमातों से बात करना होगी, उन्हें हौसला करना होगा वो नवाज शरीफ के साथ बैठे, उन्हें हौसला करना होगा कि वो आसिफ अली जरदारी के साथ भी बैठे। इमरान खान को ये कहना चाहिए कि शहबाज शरीफ ने डायलॉग की ऑफ़र की, आप उनका शुक्रिया अदा करें, उनके साथ बैठें और उनसे जो बात होती है वो आकर मुझे बताएं। देखें, यही राणा सनाउल्लाह साहब और उनकी जमात ये कह चुकी है कि हमारे पास इख्तियार ही नहीं है। जब मुज़ाकरात हो रहे थे 26 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे गोली चली, उनके लोग शहीद हो गए, उसके बावजूद तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात किए, लेकिन इन्होंने कहा जी हमारे इख्तियार में ही कुछ नहीं है, हम तो इमरान खान से उनकी पार्टी के लोगों की मुलाकात भी नहीं करवा सकते। जब आप अडयाला जेल जो आपकी पंजाब हुकूमत के अंडर में आती है, जब वहाँ पे आप एक कैदी की उसकी पॉलिटिकल पार्टी से मुलाकात करवाने की सलाहियत नहीं रखते, तो आप फिर कैसे नवाज शरीफ से और जरदारी से बात कर सकते हैं? पहले तो नवाज शरीफ साहब खड़े होकर ये कहें, बरमला कहें कि इख्तियार मेरे पास है, वो ये कहें कि मेरे पास ये इख्तियार है, मैं जो बात करूंगा उसे पूरा करने की सलाहियत रखता हूं। अब मियाँ साहब को लास्टिक की शलवार पहनाई हुई है बकौल मुतीउल्लाह जान के कि वो जब दिल करता है शलवार खींच सकते हैं। मियाँ साहब को इस बात का डर है कि उनका नंगापन सामने आ जाएगा सबके। वजह यह है कि यास्मीन राशिद साहबा इलेक्शन जीती हैं बड़ी लंबी लीड से, और वो मामला भी पेंडिंग पड़ा हुआ है। तो जिस दिन मियाँ साहब की लास्टिक की शलवार खींची एस्टेब्लिशमेंट ने, ये सीट हाथ से चली जाएगी और मियाँ साहब की इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी। लिहाजा मियाँ साहब पहले ये बताएं कि उनके पास इख्तियार है, और उसके लिए सबसे आसान तरीका ये कि मियाँ साहब कौमी असम्बली की सीट छोड़ दें। वैसे भी वो असम्बली में जाते तो है नहीं, सारे सेशन ही उन्होंने मिस किए। तो मियाँ साहब असम्बली की नशिस्त को छोड़ दें, उससे जान छुड़ाएं और वो कहें कि मैं डायलॉग करना चाहता हूँ, आओ बैठो हम बात कर लेते हैं। तो फिर तो, और ये कहें कि जो मैं बात कहूँगा उसके ऊपर मैं पहरा दूंगा, जो मैं बात करूँगा उसके ऊपर पहरा दूंगा और उसको पूरा करवाऊंगा, तो फिर तो बातचीत हो सकती है। अदरवाइज फिर जिनके पास इख्तियारात हैं, इमरान खान साहब तो कहते हैं फिर मैं उन्हीं से बात करूंगा, इनसे मैं क्या बात करूं। नाज़रीन, 3 दिन से कोयटा जैसे शहर के अंदर और पूरे बलूचिस्तान जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, वहां पे इंटरनेट बंद है, यानी जितना मोबाइल इंटरनेट है वो सारा बंद किया हुआ है बलूचिस्तान में, और ये 3 दिन हो गए हैं BBC की खबर के मुताबिक। अब सरकार ये कहती है कि वहां पे सिक्योरिटी के मसाइल हैं। एक तरफ कहते हैं कि एक SHO की मार है दहशतगर्द, दूसरी तरफ पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे में बुनियादी सहूलत है। आजकल के दौर में हम किस जदीद दौर में जी रहे हैं जहां आप ये तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि कोई इंटरनेट बंद करेगा। तो मोबाइल इंटरनेट मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया गया है गुज़िश्ता 3 दिन से। ये जनाब सहूलत दी जा रही है शहरियों को, और फिर ये दावे करते हैं कि हम तरक्की लेकर आ रहे हैं, हम खुशहाली लेकर आ रहे हैं। तो इससे खाक तरक्की होगी और खुशहाली होगी। आप लोगों को सिक्योरिटी फराहम नहीं कर पा रहे, और एक बुनियादी सी चीज़ है, लोग पैसा देते हैं लेकिन इसके बावजूद मोबाइल इंटरनेट उनका बंद कर दिया गया है। देखिए, नौजवानों की आवाज़ बंद करने से आपको कुछ हासिल नहीं होगा। मैं एस्टेब्लिशमेंट को साफ साफ कह रहा हूँ, आपको नौजवानों के साथ बैठना पड़ेगा, उनकी आवाज़ कुचलने की बजाय उनकी बात आपको सुननी पड़ेगी। और अगर आप नहीं सुनेंगे तो आप जितने मर्जी वादे कर लें, दावे कर लें, ये वादे और दावे ही रह जाएंगे। इन पे ना कोई भरोसा करेगा और ना इनसे कोई फ़र्क पड़ेगा। नाज़रीन, जो मार्च 40 का जाना था ईरान में, और ये MWM ने इसका ऐलान कर रखा था, वो अभी हुकूमत के साथ उनकी बातचीत हुई है और ये 7 नकाती उनका एक मुआहदा हो गया है
جس میں طے پایا کہ ابھی فی الحال یہ مارچ نہیں ہوگا. یہ مارچ ہوتا تو حکومت کے لیے بڑے سیکیورٹی کے ایشوز ہو جاتے کیونکہ دہشت گردی کے معاملات بھی ہیں اور یہ ایک لمبا مارچ کرنا چاہ رہے تھے, لیکن کچھ چیزیں طے پا گئی ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ حکومت ہوش کے ناخن لے گی اور جو وعدے انہوں نے کیے ہیں MWM سے وہ وعدے پورے کرے گی تاکہ مارچ تک نوبت نہ جائے اور خوش اسلوبی سے یہ مسئلہ حل ہو جائے. اور دہشت گردی جتنی جلدی ہوتا ہے اس کو کنٹرول کریں, اور کنٹرول کرنے کا رستہ پھر وہی ہے, عوام کے ساتھ بیٹھیں, عوامی حمایت حاصل کریں, جبری طور پہ انسانوں کو گمشدہ کرنا بند کریں, قانون اور انصاف کے مطابق چلیں اور جس کا جو مینڈیٹ ہے وہ اس کو دیا جائے. یہ ملک آگے بڑھ جائے گا. اگر قبضہ گیری کی اور رسہ گیری کی پالیسی سے ملک چلانا ہے تو اس طرح تو ایک دکان نہیں چلتی, تو ملک کیا چلے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.